बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक नहायत ही अहम मौजू पर, जिसके बारे में अक्सर कमेंट बॉक्स में ये सवाल किया जाता है और बार बार ये सवाल किया गया कि वो कौन सी मेडिसिन है जिसे हम सऊदी अरब लेके जा सकते हैं और वो कितनी मिकदार में लेके जा सकते हैं। वो कौन सी दवाएं हैं जिन्हें मुमलकत सऊदी अरब में ले जाना सख्त ममनू है, खा आप उम्रा पे जा रहे हों या आपका विजिट वीज़ा हो या वर्क परमिट पे जा रहे हों, तो वो कौन सी अद्वियात हैं ममनू हैं। तो ये बात याद रखें कि हर दवा की एक अलग कैटेगरी होती है। इसी लिहाज से कैटेगरी वाइज आज की नशिस्त में हम बात करेंगे कि वो कौन कौन सी कैटेगरीज ले जा सकते हैं, कौन सी कैटेगरी की दवाई हम उसको नहीं ले जा सकते। तो सबसे पहले तो अमूमी दवाएं हैं, जनरल कैटेगरी है, जिसमें नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द, पेट दर्द की आम दवाएं शामिल होती हैं। तो उसके लिए अगर आप डॉक्टर का नुस्खा साथ रख लेंगे तो बहुत बेहतर है। अगर आपके पास नुस्खा नहीं भी है तो सिर्फ आप फार्मेसी, रजिस्टर्ड फार्मेसी की जो इलेक्ट्रॉनिक रसीद जारी की जाती है वो रसीद भी साथ रख लें तो सफिशिएंट होगा, काफ़ी होगा। लेकिन अगर आप किसी ख़ास बीमारी में दवा इस्तेमाल कर रहे हैं और रेगुलर आप मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं जिसमें एंटीबायोटिक्स हैं और ख़ास दवाएं हैं, तो उसके लिए आपको जो ख़रीदारी की रसीद है उसके साथ साथ डॉक्टर का प्रेस्क्रिप्शन यानी दवाओं का नुस्खा भी आपने साथ रखना होगा, जिस पर डॉक्टर के दस्तखत भी मौजूद हों और डॉक्टर की मोहर भी लगी हुई हो उसमें। अब इसके साथ फिर मेडिसिन की कितनी मिकदार आप साथ लेके जा सकते हैं। डॉक्टर की तरफ से जो तजवीज़ करदा नुस्खा होगा उस खुराक के मुताबिक आप 30 यौम की दवा जो है ना वो साथ रख सकते हैं। अब हम इस तरह नहीं कह सकते कि आप 50 गोलियां रख लें या 100 गोली रख लें, बल्कि हो सकता है कि कोई मेडिसिन दिन में एक दफ़ा इस्तेमाल करना हो, कोई दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करनी है, कोई दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। तो वो जो डॉक्टर ने तजवीज़ दी है दवा की, उस दवा के एतबार से आपने ज़्यादा से ज़्यादा 30 यौम की मेडिसिन अपने साथ रख सकते हैं। अब कोशिश ये करेंगे कि तमाम दवाएं सील पैक हों। अगर मिकदार डब्बी से कम है, यानी कि एक डब्बी में फर्ज करें कि 100 गोली है, उससे आप कम मिकदार ले रहे हैं, तो कम से कम ब्लिस्टर पैक में हो जिस पर मेडिसिन का मुकम्मल नाम भी लिखा हुआ हो और उसकी एक्सपायरी डेट भी उस पत्ते पे लिखी हुई होनी चाहिए। और दवा फिर ऐसी फार्मेसी या मेडिकल स्टोर से लें जो आपको खरीदारी की बरकी रसीद भी जारी करे। अमूमी तौर पर जो बड़े मेडिकल स्टोर्स हैं या फार्मेसी हैं वो इलेक्ट्रॉनिक रसीद ही जारी करते हैं, वो रसीद भी आप अपने साथ संभाल कर रखेंगे। तमाम दवाओं को अच्छी तरह से पैक कर लें। उसके बाद जो आपका लगेज बैग होगा, जो बड़ा बैग आप जमा करवाते हैं एयरप्लेन में, तो वो उसमें आप इस मेडिसिन को एहतियात के साथ रख दें। और अगर दौरान सफ़र भी कोई मेडिसिन आपने इस्तेमाल करना हो तो वो थोड़ी मिकदार में अपने हैंड कैरी में भी रख सकते हैं। आप जो रास्ते में इस्तेमाल, फ़र्ज़ करें कि आप लगता आपको है जहाँ से आप घर से रवाना हुए 24 घंटे का सफ़र है, तो 24 घंटे में जो आपने दवाएं इस्तेमाल करनी हैं वो भी आप उसमें हैंड कैरी में भी रख सकते हैं। अब जो दूसरी कैटेगरी है वो उन दवाओं की है जो मंशियात के ज़ुमरे में आती हैं। तो उन अद्वियात का हम जिक्र करते हैं जो हमें लगता है और आम तौर पर लगती हैं कि ये आम अद्वियात हैं। हमारे मुल्क में डॉक्टर्स लिखते हैं और हमें फार्मेसी में, चाहे वो पाकिस्तानी है, कोई इंडियन है, बांग्लादेशी है और या दीगर ममालिक का बंदा कोई है, तो वो आम लगती हैं, लेकिन सऊदी कवानीन के मुताबिक वो मंशियात में शुमार होती हैं। उसमें बाज़ पेन किलर्स भी होते हैं जिसमें मॉर्फिन है, ट्रेमाडोल है, कोडीन वगैरह है, और इसी तरह स्लीपिंग पिल्स, सेडेटिव्स यानी नींद आवर अद्वियात वो भी होती हैं। बाज़ औकात कुछ बीमारियों में जो ख़ास तौर पर दिमागी मरीज़ होते हैं या जो दिल के मरीज़ होते हैं, उनमें भी बाज़ औकात इस तरह की मंशी अद्वियात डॉक्टर्स तजवीज़ करते हैं, उनके इलाज के लिए ज़रूरी होती हैं। और फिर कुछ दीगर बीमारियों में भी ऐसी मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं जिनमें नशा हो सकता है। तो इसी तरह खांसी का सिरप, बाज़ औक़ात कोडीन वाला सिरप होता है खांसी का, जिसमें कोडीन पाई जाती है, तो वो भी मंशी अद्वियात के ज़ुमरे में आता है जो कि सऊदी अरब में बैन है।
اب اس میں آپ کا علاج معالجہ جاری ہے اور آپ وہ میڈیسن لے جانا بھی چاہتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ چلتا ہے وہ سعودی عرب میں بین ہے، تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اگر وہ واقعی میڈیسن آپ کا استعمال کرنا ضروری ہے، لازمی ہے، تو سب سے پہلے تو آپ ڈاکٹر کا نسخہ ساتھ رکھیں اور میڈیکل رپورٹ ساتھ رکھیں۔ یہ دونوں چیزیں ساتھ رکھنے کے بعد صرف اتنی مقدار آپ ساتھ لے جائیں جتنی آپ کے ذاتی استعمال کے لیے ضروری ہو۔ یہ نہ لگے کہ آپ کے ساتھ بیگ میں جتنی آپ نے میڈیسن آپ نے ساتھ رکھی ہوئی ہے، ایسے لگے کہ آپ اس کو کمرشل لیول پر سیل کرنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر ایسی نشہ آور ادویات جو ڈاکٹر نے آپ کو پریسکرائب کیا ہے، آپ اس کو سب سے پہلے سعودی ویب سائٹ پہ جا کے چیک کریں، cds.sfda.gov.sa یہ ویب سائٹ ہے، اور میں ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دے دیتا ہوں، آپ وہاں سے بھی اس کا لنک کاپی کر کے چیک کر سکتے ہیں، ان کی ویب سائٹ پہ وزٹ کریں اور جو ممنوع ادویات کی لسٹ ہے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیں اور وہ لسٹ اپنے ڈاکٹر کے پاس لے کے چلے جائیں۔ اگر ان میں سے کوئی دوا ممنوع ہوگی اور آپ کے علاج میں بھی وہ شامل ہے، تو اسی ویب سائٹ پر ایک فارم آپ کو فل کر کے سبمٹ کرنا ہوگا، اور وہ چند ہی دن میں آپ کو اسی ویب سائٹ پہ آپ کو اس کا اجازت نامہ مل جائے گا۔ آپ وہ اجازت نامہ ساتھ لے کر اور وہ میڈیسن لے کر جا سکتے ہیں۔ آپ کو نہ تو ایئرپورٹ پہ کوئی پوچھے گا، نہ آپ کے قیام کے دوران آپ کو کوئی اس کے بارے میں پوچھے گا۔ اور بسا اوقات ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کھانسی کا شربت ہے یا عام پین کلر چیز ہے، عام پین کلر میڈیسن ہے، لیکن وہ ایئرپورٹ پر انہیں روک لیا جاتا ہے کیونکہ سعودی عرب میں یہ اشیاء سخت کنٹرول کے ساتھ استعمال ہوتی ہیں، وہاں بھی موجود ہوتی ہیں، لیکن ڈاکٹرز کے نسخے کے بغیر اس کو عام طور پر سیل نہیں کیا جاتا۔ تو سعودی عرب میں تو ویسے بھی کوئی میڈیسن آپ یہاں سے کم مقدار میں لے کے جاتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ ڈاکٹر کا نسخہ آپ کے پاس ہوگا تو آپ کو وہاں سے بھی میڈیسن مل جائے گی۔ اب تیسری کیٹیگری ان دواؤں کی ہے جو الکوہل پر مشتمل ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ سعودی عرب میں شراب اور الکوہل پر مکمل طور پر پابندی ہے، لیکن اکثر لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ کچھ دواؤں میں بھی الکوہل موجود ہوتا ہے، خاص طور پر جو ہومیوپیتھک میڈیسنز اگر کوئی استعمال کرتا ہے تو اس پر میں بھی الکوہل موجود ہوتی ہے۔ اسی طرح کچھ کھانسی کے سیرپ ہیں، عام طور پر استعمال کرتے ہیں لیکن وہ بھی الکوہل بیسڈ ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہاضمے کے ٹونک جو ہیں وہ بھی بسا اوقات الکوہل پر مشتمل ہوتے ہیں۔ اسی طرح جراثیم کش جو ادویات ہیں وہ بھی الکوہل پر مشتمل ہوتی ہیں۔ تو اس طرح سے اگر یہ چیزیں بغیر تصدیق کے سعودی عرب آپ لے جاتے ہیں تو یہ بھی ممنوع اشیاء میں شمار ہوں گی۔ اب اس میں بھی احتیاطی تدابیر ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ اگر الکوہل کے متبادل آپ کو میڈیسن ملتی ہے تو آپ کوشش کریں کہ متبادل میڈیسن استعمال کر لیں، الکوہل والی دوا لے کے نہ جائیں۔ اگر مجبوری ہو، واقعی آپ کو ضرورت ہے اور اس کے علاوہ کوئی متبادل علاج موجود نہیں ہے تو پھر نسخہ اور رپورٹ بھی ساتھ رکھیں، اور سعودی عرب کی جو ویب سائٹ ہے اس پر جا کر، جو پہلے ہم نے ذکر کیا، اسی ویب سائٹ پر جا کر آپ اجازت نامہ لیں اور اس کے بعد وہ اشیاء آپ ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ اب یہ یاد رکھنے والی بات ہے کہ سعودی عرب میں جو ممنوع اشیاء ہیں صرف منشیات یا شراب تک محدود نہیں ہیں، بلکہ ادویات بھی اس میں شامل ہیں۔ اس لیے سفر سے پہلے لازمی آپ تحقیق کر لیں تاکہ آپ کسی بڑی مشکل میں نہ پھنس جائیں۔ تو اس کے لیے بڑے قانون سخت ہیں، کیونکہ عرب دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں منشیات کے خلاف سخت ترین قوانین موجود ہیں، جس میں ہیروین ہے، کوکین، چرس اور آئس اور دیگر جو نشہ آور اشیاء ہے اس پر سخت پابندی ہے۔ ان اشیاء کو ساتھ لے کر جانا صرف جرم ہی نہیں ہے بلکہ بعض صورتوں میں تو سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے۔ اسی طرح کچھ دیسی ادویات ہیں جو کچھ لوگ اپنا علاج معالجہ چل رہا ہوتا ہے حکیموں کے پاس، تو کوشش کریں کہ ایک تو رجسٹرڈ حکیم کا نسخہ آپ ساتھ رکھیں گے، اس کا لیٹر پیڈ پہ لکھا ہوا دواؤں کا، اور دوسرا یہ بعض کا چورن پھکی اس طرح کی کھلی آپ میڈیسن ہوتی ہے وہ قطعاً نہ لے کے جائیں۔ تو جو دیسی دوا ہے وہ بھی پیکنگ کی صورت میں ہو اور واضح طور پر وہاں پر اس میڈیسن پہ نام لکھا ہو، جو نسخے پہ نام لکھا ہوا ہے حکیم کے وہی میڈیسن پہ بھی نام لکھا ہو، یہ نہ ہو کہ شک کی بنا پر آپ کسی آزمائش میں آ جائیں۔ لہٰذا ان تمام چیزوں کو میڈیسن کے حوالے سے آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کے سفر حرمین کو آسان بنائے گی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو
اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیے گا۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ بر وقت آپ کے تمام سوالوں کے جوابات دیے جائیں، اور ویڈیوز کی مزید بہتری کے لیے آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔